वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से न्यूज़ शो के साथ बहजत जिलानी हाजिर खिदमत है। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और जहां वाशिंगटन में सुबह के 10 बजे हैं। इस वक्त आप खबरों से हम आगाज़ करते हैं और फेसबुक पर हमारी ये खबरें आप सुनेंगे। इसके साथ साथ हम ये आपको बताते चलें कि पूरे घंटे की नशरियात आप उर्दू वेब और हमारे रेडियो 972 मीडियम वेव 972 किलोहर्ट्ज़ पर भी सुन सकते हैं। तो खबरों की सुर्खियों से हम आगाज़ करते हैं। अमरीका के नुमाइंदा खसूसी बराए अफ़गान मुफाहमत ज़ल्मे खलीलज़ाद ने जुमे के रोज़ पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत में पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और दीगर पाकिस्तानी हुक्काम के साथ अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के लिए जारी कोशिशों पर बातचीत की है। अमरीकी फॉरेन पॉलिसी मैगज़ीन ने पाकिस्तानी F-16 तैयारे को मार गिराने के भारतीय दावे को मुस्तरद करार करते हुए कहा है कि भारत ने पाक फ़िज़ाइया का F-16 तैयारा नहीं गिराया। पाकिस्तान ने मैगज़ीन की रिपोर्ट को खुशाइंद करार देते हुए कहा है कि वक्त आ गया है कि भारत अपने झूठे दावों से पर्दा उठाए। भारत की तरफ से फ़िलहाल कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। पाकिस्तान और भारत से तफसीली रिपोर्टें पेश करेंगे कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर ख़जाना असद उमर ने कहा है कि पाकिस्तान ने तारीखी तौर पर अपनी करेंसी की कदर बढ़ा कर रखी है, जिससे मईशत को नुकसान पहुंचा है। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में कमी से मुतल्लिक IMF से कोई बात नहीं हुई। इक़्तिसादी माहिर कहते हैं कि मईशत की बेहतरी के लिए निज़ाम में बुनियादी इस्लाहात नागुज़ीर हैं। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की लाहौर में रिहाइशगाह पर हमजा शरीफ की गिरफ्तारी के लिए छापा मारा। ताहम नैब हुकाम का कहना है कि उनके मुलाजमीन ने मुबैना तौर पर सरकारी काम में मुदाखलत की, जिसके बायस हमजा शहबाज की गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जा सकी। अफगानिस्तान के मगरबी सूबे बागदीस के एक ज़िले पर तालिबान जंगजुओं के हमले में दर्जनों अफराद हलाक हो गए हैं। और अमेरिका के सदर ने मुल्क की जनूबी सरहद बंद करने के अपने इरादे से पीछे हटने का इजहार करते हुए कहा है कि वो मैक्सिको पर इस बारे में दबाव बढ़ाने की गरज से अमेरिका की जानिब पनाह गजीनों का बहाव कम करने के लिए ज़्यादा इकदाम करे। उन्होंने कहा कि वो कारों पर महसूल आयद करेंगे। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने जुमेरात के रोज़ नेटो के वज़राए ख़ारजा से खिताब करते हुए कहा कि 29 मुल्कों के इस इत्तेहाद को पैदा होते ख़तरात, रूसी जारहियत और चीन की हरबी मुसाबकत के बारे में अपना अंदाज तब्दील करना होगा। और ये थी कुछ खबरों की शह सुर्खियां। अभी थोड़ी देर में खबरें तफसील के साथ। और आइए अब खबरों की तफसील पेश करते हैं। अमरीका के नुमाइंदा खसूसी बराए अफ़गान मुफाहमत ज़ल्मे खलीलज़ाद ने पाकिस्तानी हुक्काम के साथ अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के लिए जारी कोशिशों पर बातचीत की है। खलीलज़ाद अफ़गानिस्तान का दौरा मुकम्मल करके जुमे के रोज़ इस्लामाबाद पहुंचे, जिसके बाद दफ्तर ख़ारजा में अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात हुए। बातचीत में अमरीकी वफ़द की क़यादत खलीलज़ाद जबकि पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत सेक्रेटरी ख़ारजा तहमीना जंजुआ ने की। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने एक ट्वीट में कहा है कि मुज़ाकरात में अफ़गान मुफ़ाहमती अमल में पेश होने वाली पेशरफ़्त समेत मुतअद्दिद अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अफ़गानिस्तान में गुज़श्ता 19 साल से जारी लड़ाई के खात्मे के लिए हाल ही में बड़ी पेशरफ़्त हुई है। सदर ट्रंप ने यह बात वाशिंगटन में नेटो के सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात के दौरान कही। सदर ट्रंप का यह बयान एक ऐसे वक्त पर सामने आया जब अमरीका के नुमाइंदा खसूसी ज़ल्मे खलीलज़ाद अफ़गानिस्तान में क़याम अमन कोशिशों के लिए खित्ते में मौजूद हैं। अफगानिस्तान के साबिक सदर हामिद करज़ई ने तजवीज़ दी है कि एक कौमी मुज़ाकराती टीम तश्कील दी जाए जो अमन अमल के लिए तालिबान और अफ़गान हुकूमत को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में मदद करे। उन्होंने कहा कि अफ़गान हुकूमत को यह काम आइंदा इतवार तक कर देना चाहिए। साबिक अफ़गान सदर ने इन ख्यालात का इजहार जुमेरात के रोज़ वॉइस ऑफ अमेरिका की अफ़गान सर्विस को दिए गए एक इंटरव्यू के दौरान किया। अफगानिस्तान के मगरबी सूबे बादगीस के एक ज़िले पर तालिबान जंगजुओं के हमले में दर्जनों अफराद हलाक हो गए। हुकाम ने कहा है कि ज़िला बाला मुर्गाब में होने वाली लड़ाई में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान दोनों को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा। बादगीस के गवर्नर के तर्जुमान जमशेद शहाबी ने दावा किया कि लड़ाई में 30 से ज़ायद तालिबान जंगजू भी हलाक हो गए हैं। तालिबान के एक तर्जुमान कारी यूसुफ अहमदी ने कहा कि उनके जंगजुओं ने जिला के मरकजी शहर चार जानिब से हमला किया था और वो 5 चौकियों पर कब्जा करने में कामयाब हुए। अफगान वजारत दिफा ने ट्विटर पर जारी एक बयान में कहा कि उनकी फोर्सेस हिकमत अमली के तहत चौकियों से पसपा हुई हैं ताकि आम शहरियों के जानी नुकसान से बचाया जा सके। वजारत दिफा के मुताबिक जिले में तालिबान के कई अहदाफ पर फिजाई हमले किए गए।
امریکہ کے ایوان نمائندگان میں ہاؤس جوڈیشری کمیٹی کے سربراہ چاہتے ہیں کہ اٹارنی جنرل ولیم بار خصوصی کونسل رابرٹ مولر کی رپورٹ کے بارے میں وہ خلاصے بھی جاری کریں جنہیں مولر کی اپنی ٹیم نے تیار کیا۔ ڈیموکریٹ کانگریسمین جیری نیڈلر نے میڈیا کی ان رپورٹوں کے بعد اٹارنی جنرل کو یہ مراسلہ بھیجا ہے جن میں کہا گیا ہے کہ مولر کی ٹیم کے بار کی طرف سے تیار کردہ سمری سے خوش نہیں، کیونکہ ان رپورٹوں کے مطابق مولر کی رپورٹ ٹرمپ کے لیے اس سے کہیں نقصان دہ ہے جتنا کہ اٹارنی جنرل کی طرف سے کانگریس اور عوام کو بتایا گیا۔ ایوان نمائندگان کی جوڈیشری کمیٹی نے بدھ کے روز پارٹی بنیادوں پر ووٹ دیا کہ نیڈلر کو اختیار ہے کہ وہ مولر کی مکمل رپورٹ کے لیے سمن جاری کر سکتے ہیں۔ اٹارنی جنرل بار نے جمعرات کے روز مولر کی رپورٹ کی سمری کے حوالے سے اپنا دفاع کیا۔ انہوں نے ممکنہ طور پر رپورٹ کے زیادہ سے زیادہ حصے جاری کرنے کا وعدہ کرتے ہوئے کہا کہ اس رپورٹ میں گرینڈ جوری کے حوالے سے خفیہ معلومات شامل ہیں۔ جسٹس ڈپارٹمنٹ نے کہا ہے کہ وہ مولر کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں تاکہ اس بات کا تعین کرنے کی کوشش کی جائے کہ عوام تک کس حد تک معلومات دینا ہے۔ ٹرمپ نے مولر رپورٹ کو بلا جواز کارروائی قرار دیا تھا، لیکن ساتھ ہی یہ کہا کہ رپورٹ جاری کر دی جائے۔ انہوں نے مولر کو قابل احترام بھی کہا تھا، لیکن جمعرات کے روز انہوں نے ڈیموکریٹس پر کڑی نکتہ چینی کی۔ امریکہ کے صدر اور چین کے نائب وزیر اعظم نے جمعرات کو تصدیق کر دی ہے کہ اگرچہ دونوں ملکوں نے تجارتی مذاکرات میں نمایاں پیش رفت کی ہے، لیکن ابھی تک کوئی نیا تجارتی سمجھوتہ طے نہیں ہوا۔ امریکی صدر نے اوول آفس میں چین کے نائب وزیر اعظم کے ساتھ یہ بتایا کہ ہم سمجھوتے کے قریب تو ہو رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم نے ٹرمپ اور چین کے صدر شی جن پنگ کی براہ راست رہنمائی کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ امید ہے جلد ہی اچھے نتائج سامنے آئیں گے۔ یورپ کے بعض ممالک کو اس صورت میں جلد ہی امریکی انٹیلیجنس اور دوسری اہم معلومات سے محروم ہونا پڑے گا اگر وہ چین کی ٹیکنالوجی فرموں کے ساتھ رابطے اور تعلقات بناتے ہیں۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پامپیو نے جمعرات کے روز یہ انتباہ جاری کیا، جس سے پہلے انہوں نے واشنگٹن میں نیٹو کے وزرائے خارجہ کے ساتھ ملاقات کی تھی۔ یورپ کے بعض ملکوں نے اگرچہ امریکی خدشات کو تسلیم کیا ہے، تاہم یورپی یونین نے خاص طور پر ہواوے میں یکسر پابندی لگانے کے مطالبے کو رد کر دیا ہے۔ امریکہ کے ایوان نمائندگان نے یمن میں جاری جنگ میں امریکہ کا کردار ختم کرنے کی قرارداد منظور کر لی ہے، جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خارجہ پالیسی کے لیے ایک دھچکا ہے۔ ایوان نمائندگان نے جمعرات کی شب قرارداد 175 کے مقابلے میں 247 ووٹوں سے منظور کر لی۔ ڈیموکریٹس کی اکثریت والے ایوان میں 16 ریپبلکن ارکان نے بھی قرارداد کے حق میں ووٹ دیا ہے۔ اس سے قبل امریکی سینٹ میں گزشتہ ماہ اس قرارداد کی منظوری دی جا چکی ہے۔ مذکورہ قرارداد 1973 کے وار پاور ایکٹ کے تحت پیش کی گئی تھی، جس کے ذریعے امریکی صدر کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ بیرون ملک کسی تنازع میں امریکی فوج کو کانگریس کی اجازت کے بغیر استعمال نہیں کرے گا۔ امریکہ کی سیاسی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے جب کانگریس نے اس قانون کا استعمال کیا ہے، لیکن وائٹ ہاؤس کی طرف سے یہ کہا جا چکا ہے کہ صدر ٹرمپ اس قرارداد کو ویٹو کر دیں گے، کیونکہ اس سے امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ امریکہ نے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ یعنی ICC کی استغاثہ کے امریکہ میں داخلے کے ویزے کو ختم کر دیا۔ فاتو بنسودا کے دفتر کی جانب سے جمعرات کے روز یہ بات بتائی گئی، جو افغانستان میں امریکی افواج کے ممکنہ جنگی جرائم کی چھان بین کا ایک رد عمل ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پامپیو نے گزشتہ ماہ کہا تھا کہ امریکہ ICC کے عملے کو ویزوں سے انکار کرے گا یا ویزے واپس لے گا جو امریکی افواج یا ان کے اتحادیوں کے خلاف اس نوعیت کی چھان بین کریں گے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ماہرین نے اس رد عمل کو عالمی عدالت انصاف کے کام میں غیر مناسب مداخلت قرار دیا ہے۔ یورپی یونین میں بھی اس پر نکتہ چینی ہوئی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ایک ترجمان نے بتایا ہے کہ بین الاقوامی تنظیموں کے ارکان جو اقوام متحدہ میں سرکاری کام کی غرض سے آنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں، وہ سفارتی ویزوں کا اطلاق کر سکتے ہیں۔ امریکہ دوسری بڑی طاقتوں روس اور چین کی طرح ICC کا ممبر نہیں ہے۔ اور یورپی کونسل کے صدر ڈونلڈ ٹسک چاہتے ہیں کہ برطانیہ یورپی یونین سے اپنے اخراج کے ایک قابل عمل منصوبے کو آئندہ سال اپریل تک پیش کر دے۔ برطانوی وزیر اعظم ٹریسا مے ٹسک کو ایک مراسلہ تحریر کرنے والی ہیں، جس میں باضابطہ طور پر 30 جون تک توسیع کی درخواست کی جائے گی۔ برطانیہ کو 29 مارچ کو یہ بلاک چھوڑنا تھا، لیکن مے نے یورپی یونین کی مختصر مدت کی توسیع حاصل کر لی تاکہ ان کی حکومت کو ایک ایسا حل تلاش کرنے میں مزید وقت ملے جسے پارلیمان کی حمایت حاصل ہو سکے۔ سعودی عرب نے 8 افراد کو گرفتار کیا ہے، ان میں 2 امریکی سعودی شہری بھی شامل ہیں۔ ایسوسی ایٹڈ پریس نے اطلاع دی ہے کہ تحویل میں لیے جانے والے افراد میں ایک حاملہ عورت اور 7 افراد شامل ہیں۔ گرفتار کیے گئے تمام افراد کا تعلق سعودی عرب میں مقیم خواتین کے حقوق کی حمایت کرنے سے ہے۔ القص لندن میں قائم انسانی حقوق کے علمبردار گروپ نے بتایا ہے کہ گرفتار کیے جانے والے تمام افراد مصنف اور سوشل میڈیا کے بلاگرز ہیں جو اس سے پہلے سعودی عرب میں اصلاحات کے بارے میں
اظہار خیال کرتے آئے ہیں۔ بیشتر افراد کو جمعرات کے روز گرفتار کیا گیا۔ یہ گرفتاریاں استنبول میں سعودی قونصل خانے میں صحافی جمال خشوگی کے قتل کے بعد سعودی عرب میں اس کے ناقدین کے خلاف پہلی کارروائی کی عکاسی کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی فیس بک سے ہماری خبروں کا یہ بلٹن اب ختم ہوتا ہے، لیکن ہمارا شو جیسا کہ ہم نے شروع میں بتایا تھا کہ آپ سنتے رہیں گے 1 گھنٹے تک ریڈیو اردو ویب ریڈیو پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیم ویو 972 کلو ہرٹز پر، جو کہ ہمارے ریڈیو کی فریکوینسی ہے۔ تو آئیے باقی خبروں کا آغاز کرتے ہیں۔ فیس بک سے اجازت دیجیے۔